نمازی ہو جاؤ، نمازی ہو جاؤ۔ لوگ کہتے ہیں بھائی وظیفہ دیں، میرے سے اگر کوئی بھی کہے کہ مجھے کوئی وظیفہ دو، میں اس سے پہلے پوچھتا ہوں تو نماز پڑھتے ہو؟ اگر وہ کہے نماز نہیں پڑھتا تو میں نے کہا وظیفے میں کیوں وقت ضائع کرو گے؟ عجیب قوم ہے، نماز نہیں پڑھنی، وظیفے دے تو وظیفے پڑھ لیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ یاد رکھنا، نوافل اسی کے قبول ہیں جو فرض پڑھے گا، جو فرض ادا کرے گا۔ جو فرائض کا منکر ہے وہ جتنے نوافل پڑھ لے نوافل اس کے کام نہیں آئیں گے۔ وظیفے تب پڑھنا جا کر جب نمازیں پہلے پوری پڑھو، نماز پڑھو پھر وظیفے پڑھنا، پھر کوئی بھی وظیفہ تمہارے کام آئے گا، تمہارے کام آئے گا۔